بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم خالق الناس بأخلاقهم صدق الله ورسولنا النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه أجمعين. آج رسميات نے رسموں نے نہ صرف ہمارے معاشرے کو تباہ کر رکھا ہے بلکہ دین کے اخلاق و آداب سے بھی ہمیں دور کر دیا ہے. آج ہمارے معاشرے کے اندر جتنی رسمیں چل رہی ہے ان رسموں کی وجہ سے ہمارا معاشرہ بھی تباہ ہو گیا ہے اور دین کے اخلاق و آداب سے بھی ہم کافی دور ہو چکے ہیں. حضرت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا خوبصورت بات ارشاد فرمائی ہے، اگر اللہ تعالیٰ یہ بات ہمارے دلوں میں اتار دے تو ہمارے سارے کام سنور جائے. فرمایا کہ محبت نام ہے محبوب کو راحت پہنچانے کا، محبت نام ہے اپنے دوست کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے آس پاس میں جتنے بھی رہنے والے لوگ ہو ان کو راحت پہنچانے کا، یہ ہے اصل محبت. جس سے محبت ہے اس کو آرام پہنچاؤ. اپنی منمانی کرنے اور اپنی خواہشات کو پورا کرنے کا نام محبت نہیں ہے. اگر محبت کرنے والا عاشق نادان اور بیوقوف ہو تو اس کی محبت سے محبوب کو تکلیف پہنچتی ہے. یعنی اگر ہمارے گھر ہمارا کوئی دوست آیا، کوئی رشتہ دار آیا، ہم نے اس کی مہمان نوازی کے خاطر ہم نے چائے بنانے کا ارادہ کیا، جیسے ہی ہمارے مہمان کو پتہ چلا کہ چائے بنانے کے لیے انتظام کیا جا رہا ہے تو فوراً مہمان نے یہ کہا کہ نہیں چائے مت بناؤ، مجھے چائے کی عادت نہیں ہے، میں چائے پیتا نہیں ہوں، میں چائے پیتا ہوں تو مجھے تکلیف ہوتی ہے. لیکن اس وقت تک کافی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم زبردستی کرتے ہیں کہ نہیں، آپ اتنے دور سے آئے ہیں، چائے بھی نہیں پئیں گے، چائے تو پینی ہی پڑے گی. وہ منع کر رہا ہے مگر پھر بھی زبردستی ہم چائے بنوا بھی دیتے ہیں اور اس کو دے بھی دیتے ہیں اور وہ بیچارہ بڑی زبردستی چائے پیتا ہے. تو ہم نے یہ ایک نادانی والا کام کیا، یہ بیوقوفی والا کام کیا. محبت اس بات کو کہتے ہیں کہ ہم اس کو آرام پہنچائے. اگر اس کو چائے نہ پی کر کے آرام ملتا ہے تو اس کو چائے کے اوپر مجبور نہ کرے. اسی طرح اگر ہم کھانے کے لیے بیٹھے اپنے مہمان کے ساتھ، مہمان کا ہمارے یہاں کھانا ہے، وہ کھانا کھا رہا ہے اور اس کو جتنا چاہیے اتنا وہ پلیٹ میں لے رہا ہے، لیکن ہم اس کو پوچھے بغیر جو ہے سالن اس کی پلیٹ میں ڈال دیتے ہیں، اس کو پوچھے بغیر جو ہے جب وہ چاول کھا رہا ہو تو زیادہ چاول ڈال دیتے ہیں، اب اس سے بیچارے سے پورا نہیں ہوتا، وہ منع کر رہا ہے کہ نہیں رہنے دو، میرا پیٹ بھر چکا ہے، مجھے جتنا کھانا ہوگا اتنا کھا لوں گا. لیکن ہم جب نہیں اتنا تو کھانا ہی پڑے گا، نہیں تھوڑا کھا لو، دو رقمے کھا لو، یہ اتنا میری طرف سے کھا لو. اس طریقے سے ہم کافی مرتبہ اپنے مہمان کے ساتھ زبردستی والا معاملہ کرتے ہیں تو یہ مہمان کو راحت پہنچانا نہیں ہوا بلکہ تکلیف پہنچانا ہوا. اس لیے کیا بات بتائی، اور یہ اس طریقے سے زبردستی کھلانا، زبردستی پلانا یہ ایک رسم ہے، اور اس رسم کی وجہ سے ہم اپنے مہمان کو تکلیف میں ڈالتے ہیں. اور اس طرح کے بہت ساری رسمیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ برباد ہوتا جا رہا ہے. تو کیا فرمایا کہ محبت نام ہے محبوب کو راحت پہنچانے کا، محبت نام ہے محبوب کو راحت پہنچانے کا. ہم نے ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ اس سے پوچھ لیا اور اس نے اس کے دل میں جو بات تھی اس کو ظاہر کر دیا. اب اس کے بعد اس کے ساتھ اپنی منمانی ہم نہ کریں، ہم اپنی چاہت پوری کرنے کے زور پر نہ لگے رہیں بلکہ اس کی چاہت کو ترجیح دے. اس کو نہیں کھانا کوئی بات نہیں، اس کو نہیں پینا کوئی بات نہیں، پانی پینا ہے صرف ٹھیک ہے پانی پی لو، بس اس کو جتنی بشاشت جو کچھ کھانے پینے کی ہو اتنا اس نے کر لیا، بس اسی کے اوپر ہمارا خوش ہونا، یہی اصل دین ہے، یہ معاشرت کے اخلاق میں سے ایک بڑی اہم چیز ہے.
ہمارے حضرت والا رحمۃ اللہ علیہ کا مزاج یہ ہے کہ محبت سے تکلیف پہنچنے کے کوئی معنی نہیں ہے۔ محبت میں اگر ہم کسی کو اس طرح سے تکلیف پہنچاتے ہیں تو پھر کوئی مطلب باقی نہیں رہتا محبت کا۔ اگر تم کو کسی سے محبت ہے تو اس کو تکلیف مت پہنچاؤ بلکہ راحت پہنچاؤ، چاہے اپنے جذبات کو قربان کرنا پڑے لیکن راحت پہنچاؤ۔ ہمارا جذبہ ہے کہ ہم اس کو زیادہ کھلائے، لیکن اپنے جذبے کو قربان کرو۔ اگر وہ بس کر رہا ہے تو پھر اس کو اسی کے حال کے اوپر چھوڑ دو تاکہ وہ تکلیف میں نہ پڑے۔ یہ سب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کی تشریح ہو رہی ہے۔ شروع میں جو حدیث پڑھی گئی تھی، دو تین جمعوں سے وہ حدیث چلی آ رہی ہے، خالق الناس باخلاقہم، کہ لوگوں کے ساتھ ان کے مزاج کے مطابق معاملہ کرو۔ لوگوں کے ساتھ ان کا کیا مزاج ہے، وہ کیا چاہتے ہیں، اس کے مطابق معاملہ کرو۔ جس سے معاملہ کرنے جا رہے ہو پہلے یہ دیکھ لو کہ اس کا مزاج کیا ہے، اس کے مزاج پر یہ بات بھاری تو نہیں پڑے گی۔ اگر میں اس طرح کی کوئی زبردستی کروں گا تو کیا اس کے مزاج پر یہ بات بوجھ تو نہیں ہوگی، ناگوار تو نہیں ہوگی؟ اور یہ چیز بزرگوں کی صحبت کے بغیر حاصل نہیں ہوتی۔ اس طرح کے اخلاق یہ اللہ والوں کے ساتھ رہنے سے حاصل ہوتے ہیں۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی خانقاہ میں لوگوں کی اس طرح تربیت فرمائی کہ لوگوں کے مزاج کی کس طرح رعایت رکھی جاتی ہے، لوگوں کے ایک ایک عمل پر نگاہ رکھی اور ان کو یہ تعلیم دی کہ کس موقع پر انسان کو کیا عمل کرنا چاہیے۔ ہم دینداری صرف اس بات کو سمجھتے ہیں کہ پانچ وقت کی نمازیں پڑھ لینا، رمضان کے روزے رکھ لینا، قرآن کی تلاوت کر لینا، ٹوپی پہن لینا، سنت لباس پہن لینا، بس اسی کو دین سمجھتے ہیں۔ جبکہ زندگی کا اندرونی دین یہ ہے کہ جو اخلاق یہ بتائی جا رہے ہیں۔ یہ آداب المعاشرت کے سلسلے کے آخری حدیث تھی۔ اس حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے آداب کی بنیادیں بیان فرما دی ہے۔ لوگوں کے ساتھ پیش آنے کے جو آداب ہیں، ان آداب کی ساری بنیادیں اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دی کہ اپنی ذات سے دوسروں کو ادنا بھی تکلیف نہ پہنچے، ذرہ برابر بھی تکلیف نہ پہنچے۔ اس بات کا آدمی اہتمام اور دھیان کرے، ہر کام کرنے سے پہلے آدمی یہ سوچے کہ اس کام سے دوسروں کو تکلیف تو نہیں پہنچے گی، اور دوسروں کے مزاج کی رعایت کرے۔ ایک شاعر گزرے ہیں جن کا نام ہے جگر مراد آبادی، یہ بھی حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت میں پہنچ گئے تھے۔ ان کا ایک شعر بڑے کام کا ہے، اگر یہ شعر ہماری زندگی کا عمل بن جائے تو سارے اسلامی آداب معاشرت کا خلاصہ ہے۔ وہ یہ کہ اس نفع و ضرر کی دنیا میں یہ ہم نے لیا ہے درس جنوں، اس نفع و ضرر کی دنیا میں یہ ہم نے لیا ہے درس جنوں، اپنا تو ضیا منظور صحیح، اوروں کا ضیا منظور نہیں۔ یعنی اس دنیا میں سارے کام اپنی طبیعت اور مزاج کے مطابق نہیں ہوتے، اس دنیا میں سارے کام اپنے مزاج اور اپنی طبیعت کے مطابق نہیں ہوتے، لیکن اس دنیا کے کام اپنی طبیعت کے خلاف ہو جائے اور اپنے اوپر مشقت آ جائے اور اپنی طرف سے ہم کچھ قربانی دے دیں تو یہ ہمیں منظور ہے، لیکن دوسروں کو ہم سے کوئی مالی، جانی، ذہنی، نفسیاتی نقصان پہنچ جائے تو یہ ہمیں منظور نہیں۔ یہی سارے دین کی تعلیم ہے، اسلام کی یہی اہم تعلیم ہے، اور یہی معاشرے کے آداب کا خلاصہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آگے دوسری روایت ہے، ان عطا ابن یسار رحمہ اللہ تعالی قال لقیت عبد اللہ ابن عمرو ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ فقلت اخبرنی عن صفت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی التوراۃ، قال فقال اجل واللہ انہ لموصوف فی التوراۃ ببعض صفتہ فی القرآن، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وحرصا للامیین، انت عبدی ورسولی سمیتک المتوکل، لیس بفظ ولا غلیظ ولا سخاب فی الاسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح، ولن يقبضه الله تعالى حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقول لا إله إلا الله فيفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا۔
یہ ایک لمبی حدیث ہے اور اس پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب الانبساط الی الناس کا عنوان قائم فرمایا ہے۔ کیا معنی باب الانبساط الی الناس کا؟ لوگوں کے ساتھ کھندہ پیشانی سے پیش آنا، لوگوں کے ساتھ مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ پیش آنا، اور لوگوں میں گلے ملے رہنا، اور لوگوں میں گلے ملے رہنا۔ یہ کتاب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے الادب المفرد کے نام سے لکھی ہے، اور اس میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیثیں جمع کی ہے جو زندگی کے مختلف شعبوں میں اسلامی آداب سے متعلق ہے، اور ان آداب کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول و فعل سے تلقین فرمائی۔ وہ آداب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے بھی سمجھائے اور اپنے عمل سے بھی کر کے دکھلائے۔ ان میں سے ایک ادب اور ایک سنت یہ ہے کہ مخلوق کے ساتھ گلے ملے رہو اور ان کے ساتھ کھندہ پیشانی سے، یعنی مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ پیش آؤ، اور یہ اللہ کی مخلوق کا حق ہے۔ اس طرح سے لوگوں کے ساتھ پیش آنا یہ اللہ کی مخلوق کا حق ہے۔ جب اللہ کے کسی بندے سے ملاقات ہو تو اس سے مسکراتے ہوئے چہرے سے ملے، اپنے آپ کو بتکلف، تند خو اور سخت مزاج نہ بنائے، اپنے آپ کو چڑے ہوئے چہرے والا، سخت مزاج والا نہ بنائے کہ لوگ قریب آتے ہوئے وحشت کریں۔ ایسے ہم اتنے اکڑ میں نہ رہیں کہ لوگ ہمارے پاس آتے ہوئے وحشت محسوس کریں۔ خواہ اللہ پاک نے دین کا یا دنیا کا بڑے سے بڑا مقام یا منصب عطا فرمایا ہو، وہ اس مقام کی وجہ سے اپنے آپ کو لوگوں سے الگ کر کے سخت مزاج بن کر نہ بیٹھے بلکہ گلا ملا رہے۔ یہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی سنت ہے۔ اگر اللہ نے دینی اعتبار سے ہم کو کوئی بڑا مرتبہ دیا ہے یا دنیاوی اعتبار سے ہم کو اللہ نے کوئی بڑا مرتبہ دیا ہے، تو اس مرتبے سے متاثر ہو کر ہم لوگوں سے کٹ کر کے نہ رہ جائے کہ مجھے لوگوں کی کیا ضرورت ہے، مجھے لوگوں سے کیا مطلب، میرا کام اور میں اپنے کام میں مست ہوں۔ نہیں، بلکہ لوگوں کے ساتھ گلے ملے رہو، لوگوں کے ساتھ بلا تکلف جو ہے اس طریقے سے رہو کہ ہر آدمی آپ کے ساتھ اچھی طرح سے اپنے دل کی بات کر سکے۔ یہ وہ سنت ہے جس پر بعض کافروں نے اعتراض کیا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وہ سنت ہے جس پر بعض کافروں نے اعتراض کیا تھا، چنانچہ وہ اعتراض قرآن پاک میں یوں ذکر کیا گیا، وَقَالُوا مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ۔ یہ کافر لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیسا رسول ہے جو کھانا بھی کھاتا ہے اور بازاروں میں بھی پھرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی کہ آپ کو بھوک لگتی آپ کھانا بھی کھاتے، آپ کو اگر کوئی ضرورت پیش آتی تو آپ بازار میں بھی جاتے۔ تو کافروں کو تو ایسا رسول چاہیے تھا کہ جو کھانا بھی نہ کھائے اور کبھی بازار میں آوے نہیں۔ اب اگر اس طرح کا رسول ہوتا تو وہ یوں کہتے کہ ان کو تو نہ کبھی بھوک لگتی ہے نہ بازار کی کوئی ضرورت پڑتی ہے، تو یہ تو دین اسلام پر چل سکتے ہیں، لیکن ہم کو تو کھانے کی ضرورت ہے، ہمارے ساتھ تو پیٹ لگا ہوا ہے، ہم کو بازاروں کی ضرورت ہے، تو ہم ان کے جیسا نہیں بن سکتے۔ اگر ایسا ہوتا تو یوں کہتے، ویسا ہوتا تو یوں، یعنی کسی طرح سے چھوڑنا نہیں۔ تو کیا اب ہمیں اس سے کیا سمجھنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی عام زندگی گزارتے تھے کہ اگر ضرورت پڑتی تو آپ بازار بھی جاتے، آپ کو بھوک لگتی تو آپ کھانا بھی کھاتے۔ کفار سمجھتے تھے کہ بازاروں میں پھرنا یہ منصب پیغمبری کے خلاف ہے، پیغمبری کی جو پوسٹ ہے، نبی کی جو حیثیت ہے، اس کے خلاف ہے بازار میں کسی کام سے جانا۔ ایسا وہ لوگ اس وجہ سے سمجھتے تھے کہ انہوں نے اپنے بادشاہوں اور سرداروں کو دیکھا تھا، انہوں نے، ان کافروں نے اپنے بادشاہوں اور سرداروں کو دیکھا تھا کہ جب وہ بادشاہ کے منصب پر فائز ہو گئے تو عوام سے کٹ کر بیٹھ گئے۔ انہوں نے ایسے لوگوں کو دیکھا تھا کہ اگر کوئی شخص بادشاہ بن گیا تو بادشاہ بننے کے بعد وہ لوگوں سے کٹ کر کے ایک الگ بیٹھ گیا، عام آدمی کی طرح بازاروں میں وہ نہیں آتے تھے بلکہ ایک خاص شاہانہ شان و شوکت سے آتے تھے۔ چنانچہ کافر لوگ ایسا سمجھتے تھے کہ پیغمبری، نبی ہونا یہ اتنا بڑا اور اونچا مقام ہے کہ بادشاہت تو اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ان کا ایسا خیال ہونے کی وجہ سے وہ ایسا سمجھتے تھے، جبکہ یہ بہت بڑی خوبی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے عام طریقے سے لوگوں کے ساتھ رہتے تھے کہ ہر کوئی آدمی آپ کے ساتھ جب جو ہے ملنا، آپ سے جب ملنا چاہے مل سکے، آپ کے ساتھ جب جو بھی بات کرنا چاہے کر سکے۔ ایک بادشاہ کی طرح آپ جو ہے اپنا خاص اسٹیٹس بنا کر کے
نہیں رہتے تھے بلکہ ایک عام زندگی گزارتے تھے، کیونکہ اگر عام زندگی نہ گزارتے، ایک خاص مقام مرتبہ بنا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہتے تو آپ کے ذریعے لوگوں کو ہدایت نہ ملتی۔ قرآن کریم نے ان کے اس خیال باطل کی تردید کی، کافروں کے اس باطل خیال کو ٹھکرایا، اس لیے کہ پیغمبر تو آتے ہی ہے تمہارے اصلاح کے لیے، لہٰذا دنیا کا بھی ہر کام عام انسانوں میں گل مل کر کے دکھاتے ہیں، عام انسانوں میں گل مل کر کے وہ دکھاتے ہیں عملی طور پر، اور اس کے آداب اور اس کے شرائط بتاتے ہیں، نہ یہ کہ اپنے آپ کو عوام سے کاٹ کر ایک طرف بیٹھ جاتے ہیں۔ لہٰذا پیغمبروں کا اپنی ضرورت کے خاطر بازاروں میں جانا پھرنا اور ملنسار ہونا، ایک دم نرم جو ہے اپنے آپ کو بنا کر کے رکھنا، یہ عیب کی بات نہیں ہے بلکہ یہ خوبی کی بات ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے عام زندگی گزارتے تھے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو اور کوئی اجنبی شخص آیا اور اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنی ہے تو اسے آ کر کے پوچھنا پڑتا تھا کہ تم میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے، کیونکہ آپ اس طرح اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھتے تھے کہ پتہ ہی نہیں چل پاتا تھا کہ ان میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے۔ جب آپ بتاتے کہ میں ہوں محمد یا کوئی صحابی اشارہ کرتے کہ یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تب جو ہے اجنبی شخص کو پتہ چلتا۔ یعنی ایک عام زندگی گزارنا، لوگوں کے ساتھ گل مل کر کے رہنا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور تمام نبیوں کی بہت ہی بڑی سنت ہے، خاص سنت ہے۔ اور یہ بھی فرمایا کہ ایک عام آدمی کی طرح رہو، جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رہا کرتے تھے۔ شمائل ترمذی میں روایت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مدینہ منورہ کے بازار میں تشریف لے گئے۔ وہاں ایک دیہاتی صحابی جن کا نام تھا حضرت ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیہات سے سامان لا کر شہر میں بیچا کرتے تھے۔ ان کا رنگ کالا تھا اور غریب آدمی تھے، معمولی قسم کے آدمی تھے، لیکن ایسے معمولی قسم کے لوگوں سے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت محبت کیا کرتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت محبت فرماتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپکے سے ان کے پیچھے گئے، حضرت ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کالے اور بالکل غریب قسم کے آدمی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپکے سے ان کے پیچھے گئے اور ان کی کلی بھر لی اور ان کو پیچھے سے کمر سے پکڑ لیا۔ جیسے بعض مرتبہ آپس میں دوست لوگ مذاق میں اپنے دوست کو پیچھے سے پکڑ لیتے ہیں، اس طرح کہ وہ پیچھے والے کو دیکھ نہ سکے، اور تب تک اس کو نہیں چھوڑتے جب تک کہ وہ نام نہ بتا لے کہ پہچانو مجھے، میں کون ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صحابی کے ساتھ اس طرح کا مذاق کیا، اور مذاق کر کے پھر آپ نے کیا کیا کہ آواز لگائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز لگائی، من یشتری ھذا العبد منی، کون ہے جو مجھ سے غلام خریدے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاقن یہ بات کہی، جب حضرت ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آواز پہچان لی تو بہت زیادہ خوش ہو گئے کہ میں اتنا معمولی سا آدمی، غریب قسم کا آدمی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے میرے پیچھے اور مجھے اس طرح سے کولی پکڑ لی اور میرے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اس غلام کو کون خریدے گا۔ بہت خوش ہو گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے اتنی زیادہ محبت کر رہے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں، وہ صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی پیٹھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر کے ساتھ، آپ کے پاک جسم کے ساتھ اور زیادہ ملانے کی کوشش کی۔ جب آپ نے ان کو پکڑا ہوا تھا تو وہ اور زیادہ پیچھے آئے کہ میری پیٹھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ لگے تاکہ برکت حاصل ہو۔ اور میں نے کہا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں کہا کہ اس غلام کو کون خریدے گا، تو صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے جواب میں یہ کہا کہ یا رسول اللہ، اگر آپ اس غلام کو بیچیں گے تو بہت کم پیسے ملیں گے، اس لیے کہ یہ غلام تو کالا کلوٹا ہے اور معمولی درجے کا آدمی ہے۔ وہ صحابی نے یوں کہا۔ اب دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا کہا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، اے ظاہر، اللہ کے یہاں تمہاری قیمت بہت زیادہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کے جملے کہہ کر کے اپنے ساتھیوں کی عزت افزائی کرتے تھے، ان کی عزت کو بڑھاتے تھے۔ ظاہر تم اپنے آپ کو کم مت سمجھو، تمہاری قیمت اللہ کے یہاں بہت زیادہ ہے۔ اس واقعے سے ہم سب اندازہ لگائے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں جا بھی رہے ہیں اور کس طرح ایک معمولی درجے کے آدمی کے ساتھ مذاق بھی کر رہے ہیں۔
دیکھنے والا یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ یہ کتنا اولو العزم پیغمبر ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے بڑے مرتبے کے مالک، سارے نبیوں کے سردار، کتنا بڑا درجہ کہ ان کے سامنے جبرائیل امین کے بھی پر جلتے ہیں، لیکن اس کے باوجود زندگی میں اتنی سادگی اور اتنی عمومیت کہ ایک معمولی قسم کے انسان کے ساتھ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مذاق کر رہے ہیں اور ان کی عزت کو بڑھا رہے ہیں۔ حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب قدس اللہ سرہ، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنے دوا خانے میں بیٹھا ہوا تھا، ڈاکٹر عبدالحی صاحب فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنے دوا خانے میں بیٹھا ہوا تھا۔ ابھی ہم نے جو قصہ سنا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سنا، اب ہمارے بزرگوں کے قصوں میں سے قصہ سنیں۔ کیا فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنے دوا خانے میں بیٹھا ہوا تھا، دیکھا کہ دوا خانے کے سامنے فٹ پاتھ پر مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہاتھ میں پتیلی لیے ہوئے ایک عام آدمی کی طرح جا رہے ہیں۔ جب آدمی بڑا ہو جاتا ہے، چاہے بڑا عالم بن جائے، چاہے دنیا کے کسی بڑے عہدے کے اوپر پہنچ جائے، آدمی اس طرح سے فٹ پاتھ پر ہاتھ میں تپیلی لے کر کے نہیں چلے گا، کپڑے کی تھیلی لے کر کے نہیں چلے گا، شرم آئے گی اس کو کہ میں اتنا بڑا، لوگ کیا کہیں گے۔ لیکن ہمارے بزرگوں کی یہ سنت تھی، کیا فرماتے ہیں کہ ہاتھ میں تپیلی لے کر کے ایک عام آدمی کی طرح جا رہے ہیں، تو حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب فرماتے ہیں کہ میں تو دیکھ کر حیران رہ گیا کہ مفتی اعظم پاکستان، جس کے چار دانگ عالم میں علم و فضل اور تقویٰ کے گن گائے جاتے ہیں، جن کے علم کا، فضل کا، تقویٰ کا پوری دنیا میں چرچا ہے، شہرت ہے، وہ اس طرح ایک عام آدمی کی طرح ہاتھ میں پتیلی لے کر پھر رہے ہیں۔ تو میں نے اپنے ساتھی سے کہا، ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے ساتھی سے کہا کہ کیا ان کو دیکھ کر کوئی پہچان بھی سکتا ہے کہ یہ مفتی اعظم پاکستان ہے؟ پھر حضرت ڈاکٹر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ خاص تعلق عطا فرما دیتے ہیں، جس کے دل میں اللہ کی محبت آ جاتی ہے، وہ اپنے آپ کو عام مسلمانوں کے ساتھ اس طرح گلا ملا کر کے رکھتا ہے، وہ اپنا ایک خاص اسٹیٹس بنا کر کے نہیں رکھتا، بلکہ وہ اپنے آپ کو عام مسلمانوں کے ساتھ گلا ملا کر کے رکھتا ہے۔ کون؟ جس کو اللہ تعالیٰ حقیقی معنوں میں اپنا تعلق عطا فرما دے، جس کے دل میں حقیقی معنوں میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہو۔ اور یہی سنت ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، نئے کے آدمی اپنی شان بنا کر کے رکھے اور لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے میں تکلف سے کام لے۔ تکلف نام کی کوئی چیز بالکل جو ہے سنت کے قریب بھی نہیں آ سکتی، سنتیں ساری تکلفات سے پاک ہے۔ ایک مرتبہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی سے پیدل چل کر ایسے ہی دوستانہ ملاقات کے لیے حضرت عتبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مزاج میں سادگی کا ایک اور واقعہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عتبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لے گئے، جو مسجد قباء کے قریب رہتے تھے، تقریباً 3 میل کا فاصلہ ہے۔ ان کے گھر کے دروازے پر جا کر 3 دفعہ آواز دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کے گھر گئے، جبکہ ایسا ہو سکتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے ذریعے خبر بھیجوا کر وہ صحابی کو اپنے پاس بلوا سکتے تھے، لیکن آپ وہاں پر گئے، اور جانے کے بعد کیا ہوا، 3 دفعہ آواز دی، لیکن وہ صحابی کسی ایسی حالت میں تھے کہ جواب نہیں دے سکے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو عملی قرآن تھے، آپ کے سامنے قرآن کی آیت وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ، کہ جب تم سے کہا جائے کہ واپس چلے جاؤ تو واپس ہو جاؤ۔ ہم کتنے ہی دور سے کسی کے گھر کیوں نہ گئے ہو، ہم نے اس کو آواز دی لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ میں ابھی نہیں مل سکتا، تو قرآن کا یہ حکم ہے کہ واپس چلے جاؤ، تم وہاں پر یہ مت کہو کہ میں اتنا دور سے آیا، اتنی پریشانی اٹھا کر کے، تم مجھ سے ملنے کے لیے تیار نہیں، کس نے کہا تھا، فون کر کے آتے، چلو ٹھیک ہے جو ہے تم آ گئے، لیکن قرآن کا یہ حکم ہے کہ اگر وہ تم کو واپس جانے کا کہہ رہا ہے تو واپس چلے جاؤ، بالکل ذرہ برابر برا مت لگاؤ کہ میں اتنا دور سے آیا اور یہ مجھے واپس جانے کا کہہ رہا ہے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس مسجد نبوی تشریف لے آئے، کوئی ناگواری کا اظہار نہیں فرمایا، ذرہ برابر ایسا رویہ نہیں اختیار کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معاملے کا کوئی بوجھ اپنے من کے اوپر پڑا ہو، بالکل نہیں۔ دوست سے ملنے گئے تھے، اپنی طرف سے دوستی کا حق ادا کیا، ملاقات نہیں ہوئی، واپس تشریف لے آئے، کیا ہو گیا اس میں، اب کیا ہوا؟
کہ بعد میں حضرت عتبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا تو دوڑتے ہوئے آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے اور فدا ہونے لگے کہ میری کیا حیثیت کہ آپ میرے در پہ تشریف لائے۔ اس طرح کے جملے حضرت عتبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہے۔ ویسے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سنتیں ایسی ہیں کہ ہر سنت پہ انسان قربان جائے، لیکن ایک سنت ترمذی شریف کی ایک روایت میں آئی ہے، میں سمجھتا ہوں شاید اس پر عمل کرنا مشکل ترین کام ہے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو معمول تھا۔ کیا سنت ہے وہ؟ روایت میں آتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک اس سے اپنا چہرہ نہیں پھیرتے تھے جب تک کہ وہ سامنے والا خود اپنا چہرہ نہ پھیرے، اپنی طرف سے بات کاٹتے نہیں تھے جب تک کہ سامنے والا اپنی بات مکمل نہ کر لے۔ اگر ہم سے کوئی بات کر رہا ہے، ہمیں اس کی بات پسند نہیں آ رہی، یا وہ ایسی بات کر رہا ہے جس میں ہم کو کوئی انٹرسٹ نہیں، کوئی دلچسپی نہیں، تو ہم کیا کریں گے کہ اپنا چہرہ، اپنا دھیان ادھر ادھر کر دیں گے یا تو کچھ کرنے لگیں گے جس کی وجہ سے وہ اپنی بات ہی ختم کر دے اور بات ختم ہو جائے تو میں چلتا ہو جاؤں۔ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہے سامنے والے کی بات پسند نہیں آ رہی، اس کی بات میں کوئی دلچسپی کی چیز نہیں، لیکن اس کی بات تب تک سنتے تھے جب تک کہ وہ اپنی بات کو مکمل نہ کر لے۔ بڑا مشکل کام ہے، کہنے کو یہ آسان بات ہے کہ چلو ٹھیک ہے ہم بھی عمل کر لیں گے اس کے اوپر، لیکن اس کا اندازہ کب ہوتا ہے؟ اس کا اندازہ اس وقت ہوتا ہے جب سینکڑوں آدمی رجوع کرتے ہو، جب ہم سے بہت سارے لوگ ملنے آ رہے ہو، تو اس وقت اس پر عمل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ کوئی ہم سے کچھ مسئلہ پوچھ رہا ہے، کوئی اپنے کوئی مشکل بیان کر رہا ہے، تو آدمی کا دل اس وقت یہ چاہتا ہے کہ میں جلدی جلدی ان سب سے نمٹ لوں، میں جلدی جلدی ان سب سے نمٹ لوں۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جب وہ بولنے پر آ جائے تو رکنے کا نام نہیں لیتے بات کرنے والے، تو ان کے ساتھ یہ معاملہ کرنا کہ جب تک وہ رک نہ جائے اس وقت تک اس سے ہم نہ ہٹیں، یہ بہت زیادہ مشکل ہے۔ لیکن جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کا مشغلہ کتنا زیادہ کہ جہاد میں بھی آپ مشغول ہے، تبلیغ میں بھی مصروف ہے، تعلیم میں بھی مصروف ہے، پوری دنیا کی اصلاح کے لیے آپ کو اس دنیا میں بھیجا گیا ہے، لیکن آپ کا یہ حال تھا کہ ایک بوڑھی عورت آپ کو راستے میں پکڑ کر کھڑا کرتی ہے اور کوئی بات پوچھتی ہے تو آپ اس کے ساتھ تب تک بات کرتے ہیں جب تک کہ اس کے دل کو اطمینان نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی ایسی ایک صاف ستھرا اور پاکیزہ زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس کی وجہ سے ہمارے ذریعے سے ہمارے برادران وطن کو، ہمارے غیر مسلم بھائیوں کو ایک عملی اسلام کا پیغام پہنچے کہ مسلمان ایسا ہوتا ہے اور مسلمان کے اخلاق اور اس کی عادتیں اس طرح کی ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسان فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔